बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तार का आदमी, और फैसला ये किया गया कि पंजाब में फ़ौज और रेंजर सिक्योरिटी के इंतजाम संभालेगी। महकमा दाखिला पंजाब ने पाक फ़ौज और रेंजर की खदमात हासिल करने के लिए वजारत दाखिला को एक मरासला लिखा है, और उस मरासले में लिखा है कि पंजाब के 39 अजला में फ़ौज और रेंजर की 137 कंपनियों की खदमात दरकार हैं। तो पाक फ़ौज की 61 और रेंजर की 76 कंपनियां तैनात की जाएँ। पाक फ़ौज और रेंजर के दस्ते मुख्तलिफ अजला के हवाले से इसलिए तलब किए जा रहे हैं कि 1 से 11 मुहर्रम के दौरान ये सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। अगली खबर आज़ाद कश्मीर के हवाले से है, जिसके हालात को लेकर कश्मीरियों में बेचैनी फैल गई है। ना सिर्फ कश्मीर में बल्कि पाकिस्तान में भी इस हवाले से तशवीश पाई जा रही है। कल CMH का मुआसरा किया गया, सिक्योरिटी एहलकारों को शहीद किया गया, फिर रद्द अमल भी आया। वहाँ पे बहुत बड़ा एक्शन हुआ, ऑपरेशन क्लीन अप हुआ, और शरपसंद जो चाहते थे, जिस किस्म का रद्द अमल उन्हें दरकार था, वैसा ही रद्द अमल देखने में आया। शरपसंदों को फेंटी पड़ी, और जब वो भाग भाग कर लोगों के घरों में घुस रहे थे तो इनका ताक़ुब करते वहाँ पे सिक्योरिटी एहलकार भी कुछ घरों में घुसे। अब वहाँ के लोग ये शिकवा कर रहे हैं कि हमारे घरों में सिक्योरिटी एहलकार घुस गए हैं। तो अब ये शिकवा वहाँ के मुकामी लोग कर रहे हैं, और बैरून मुल्क उनके अजीज़ो अकारब कर रहे हैं। गुस्से और जज्बात से भरी हुई सैकड़ों वीडियो आप सोशल मीडिया पर देख सकते हैं, और उनका शिकवा ये कि फ़ौज या सिक्योरिटी एहलकार उनके घरों में क्यों घुसे हैं। तो अब जहाँ पर गड़बड़ हुई, जहाँ पे ये सारा फसाद हुआ, उसके करीबी जितने इलाके थे, दुकानें, घरें, छतें, सिक्योरिटी एहलकारों ने ताक़ुब किया, और ये बाकायदा फ़ौज वहाँ पे नहीं है, FC और रेंजर के एहलकार हैं। और कल जिस एहलकार की शहादत हुई उसका ताल्लुक फ्रंटियर कोर्स से है। तो ये पैरामिलिट्री फोर्स है, बाकायदा मिलिट्री फोर्स नहीं है। और पुलिस जो वहाँ की है वो तो इनके ऊपर काबू पाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही। तो जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी हैं या कश्मीरी हैं, उनको इस बात का इदराक होना चाहिए कि ये सब कुछ एक रद्द अमल के तौर पर हुआ है। लेकिन बैरून मुल्क कश्मीरी जो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा असासा है, और कश्मीर जिसे हम अपनी शारक से करीब रखते हैं, अगर वहाँ के लोग अब खुद को कश्मीरी और बाकियों को पाकिस्तानी करार देकर एक लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं, ये कर रहे हैं, तो वो इस वक्त जज्बाती हैं। जिम्मेदारान से एक तो ये सवाल है कि जिस तरह हमारे एक भाई जो है फरते जज्बात में कह गए हैं जी कि महाजरीन जो हैं वो ज्यादा लाडले हैं। देखिए, ये प्लेटफॉर्म जो है आप एक तो वाजिया करें, सारे जिम्मेदार बैठे हैं, ठीक है। इन्होंने बहुत अच्छी बात की है जी कि यहाँ पे पाकिस्तानी भी हैं और कश्मीरी भी हैं, ठीक है। एक तो डिवीजन आप ये क्रिएट कर रहे हैं, दूसरा डिवीजन आप कश्मीरियों के अंदर क्रिएट कर रहे हैं। रिफ्यूजीज कितने हैं आपको पहले तो इल्म ही नहीं है, ठीक है। रिफ्यूजीज कितने आबाद हैं पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर, KPK के अंदर, सिंध के अंदर या दीगर सूबों के अंदर, ठीक है। दूसरा ये है, इसको क्लैरिफाई करना है आपने। जो आपके भाई ने बात की है, आप लोग जिम्मेदार हैं, काउंसलर के इलेक्शन लड़ चुके हैं। शफकत साहब, आप भी, लियाकत साहब, कल आपसे पूछ प्रस्तुत होगी कि आप यहाँ से पैगाम दे रहे हैं कि जी हम लाशें गिराएंगे, इधर भी गिराएंगे और उधर भी गिराएंगे। आप कहीं कर रहे हैं, आप कहीं कर रहे हैं, आप कहीं कर रहे हैं, गलत बात नहीं कर रहे, चलो कहीं कर रहे हैं, आप हमारे कर रहे हैं, इनको बात करने। यहाँ पर देखें, जो आप लोग बात कर रहे हैं ना कि फलाने का DNA चेक कराएं, फलाने DNA चेक करवाएं। हमारे खिता कश्मीर के पुंछ के बहुत से जर्नल रहे हैं, बहुत से आर्मी ऑफिसर अभी भी जो है हमारे अपने खून रिश्तेदार जो है वहां पे ये बकवास कर रहे हैं, ये बकवास कर रहे हैं। जनालू को हम अल्लाह में तो बेचते हैं और बेचते रहेंगे। इसीलिए फौज को या पैरामिलिट्री फोर्सेस को सिविल मामलात में इन्वॉल्व नहीं किया जाता कि इनके पास शूट टू किल के ऑर्डर होते हैं। और पुलिस जो है वो सिविल मामलात को हैंडल करती है, मार खाती भी है और मारती भी है, लेकिन कोशिश करती है कि मामलात को किस तरीके से हल किया जाए। लेकिन कश्मीर पुलिस इस मामले में नाकाम रही। IG पुलिस मामलात को कंट्रोल करने में नाकाम रहे। आप ज़रा सूरत हाल पे गौर करें। इस वक्त जो कश्मीरी पाकिस्तान के खिलाफ बात कर रहे हैं, पाकिस्तानी फ़ौज के खिलाफ बात कर रहे हैं, उनको ये याद रखना चाहिए कि पाकिस्तानी आर्मी में इस वक्त 7 कश्मीरी जर्नैल खिदमात अंजाम दे रहे हैं। और इस वक्त जो DG मिलिट्री इंटेलिजेंस है, उनका ताल्लुक भी आज़ाद कश्मीर से है। आप दूसरी तरफ आप देखें, जो भारत में कश्मीर है, वहाँ के कितने लोग भारत की फ़ौज में शामिल हैं। आज़ाद कश्मीर में बिजली 3 रुपये फ़ी यूनिट है, आटा 2000 रुपये फ़ी मन का है,
और पाकिस्तान में यही आटा 5,000 रुपये मन का मिल रहा है। पाकिस्तान के तमाम शहरों में बिजली का यूनिट 65 रुपये है और कश्मीर में बिजली की कीमत इंतहाई कम 2-3 रुपये पर यूनिट है। तो ऐसे में ये सवाल कि आज़ाद कश्मीर के अवाम को हकूक़ चाहिए, तो कौन से हकूक़ उन्हें दरकार हैं। अब एक बड़ा मामला है और वो मामला है कि महाजरीन की 12 सीटें ख़त्म की जाए। तो जिस दिन महाजरीन का हक़ रायदही ख़त्म किया जाएगा उस दिन कश्मीर में आबादियाती तनासब हिंदुत्व के हक़ में चला जाएगा। और अगर ये महाजरीन की नशस्तें असम्बली की मंजूरी के बगैर ख़त्म की जाएंगी तो फिर भारत ये जस्टिफाई कर सकता है कि उसने कश्मीर में जो हैयत और हसीयत बदली है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से, वो फिर ठीक है। तो इंडिया अपनी गलत हरकत को सही साबित करने के लिए पाकिस्तान के अंदर वैसा ही काम करवाना चाहता है। भारत अक़वाम मुत्तहिदा में जोर देकर कहेगा कि अब कश्मीर का फैसला कश्मीरी अवाम को करने दिया जाए, जबकि वहाँ पे कश्मीरी नहीं है, वहाँ पे कानून बदलने के बाद हिंदुओं की बड़ी तादाद आबाद हो चुकी है। तो हिंदू आबादियाती तनासब असल कश्मीरी आबादियाती तनासब पर भारी पड़ेगा। दूसरा, 1974 का जो एमनेस्टी एक्ट है उसके खात्मे के बाद सबसे पहले बिजली के बिल पूरी तरह भरने पड़ेंगे। जितने का पाकिस्तानी को यूनिट पड़ता है उतने का आपको पड़ेगा। चलें, बिजली आप सोलर लगाकर सस्ती बिजली हासिल कर लेंगे, लेकिन पेट्रोल, गैस, डीजल सबकी एमनेस्टी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा जो फंड्स महाजरी नशिस्तों के नुमाइंदगान की मद में मिलते हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। फिर आज़ाद कश्मीर के मुकामी बशिंदों ने पाकिस्तान में महाजरीन की वोटर लिस्टों में नाम दर्ज करवाकर महाजरीन के नाम की जॉब्स ले रखी हैं। कोई पाकिस्तानी आज़ाद कश्मीर में रिहाइश नहीं ले सकता, जॉब नहीं कर सकता, लेकिन पाकिस्तान में उनको इजाज़त है। ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा तो फिर पीछे क्या बचेगा। अब मैं बड़ी तकलीफ से प्रोग्राम कर रहा हूँ और बड़ी तशवीश के साथ कर रहा हूँ, क्योंकि इस वक्त सूरत हाल ये है कि अगर आप कश्मीर के हक़ में बात करें, कश्मीरियों के हक़ में बात करें तो आप गद्दार, और अगर आप कश्मीरियों के जुल्म की बात करें जो इस वक्त उन्होंने कश्मीरी अवाम के ऊपर तारी कर रखा है, तो फिर आप फ़ौज के एजेंट। लेकिन मुझे ये बात करनी ज़रूरी है, मैं किसी एक्शन कमेटी या जॉइंट एक्शन कमेटी की बात नहीं कर रहा। पिछले 6-7 माह से आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और वो इस मामले को हल करने की बजाय बिगाड़ चुकी है। होना तो ये चाहिए था कि वहाँ पे फैसल राठौर आए हैं, उनके वालिद भी प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, वो इस मामले को 6-7 महीनों में हल करते, वहाँ की मुकामी आबादी को कन्विंस करते, और वहाँ पे अगर कोई अवामी एक्शन नामी कमेटी इस किस्म की सरगर्मियों में इन्वॉल्व पाई जाती थी तो उसे मुकामी लोगों से डिसएसोसिएट करते। ये रियासत का काम होता है कि वो रियासत के जो मुखालिफ अनासर हों उनको रियासत से आइसोलेट करते हैं। और वहाँ के वज़ीर-ए-आज़म को चाहिए ये था कि मुकामी लोगों को रियासत के साथ खड़े कर चुके होते, या कम से कम अवामी एक्शन कमेटी के मुकाबले में एक बयानिया तो वहाँ के अवाम में फैलाया जाता जिससे उनको एहसास होता कि इसके पीछे कोई साजिश है। मैं पीपल्स पार्टी के खिलाफ प्रोग्राम नहीं कर रहा हूँ, मगर मेरा ख्याल ये कि वहाँ पर ये मामला कंट्रोल किए जा सकते थे। पीपल्स पार्टी को किसी ज़ीरक सियासतदान को प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहिए था, लेकिन बिलावल भुट्टो खुद यंग है तो उन्होंने फैसल राठौर को वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बनाया, क्योंकि रियासत के अंदर पिछले कई महीनों से अनरेस्ट है और फैसल राठौर भी उसी अनरेस्ट के नतीजे में हुकूमत में आए थे। वहाँ की हुकूमत को फारग किया गया था क्योंकि वो मामला कंट्रोल नहीं कर पा रही थी, और जो उसके बाद हुकूमत आई उसने मामला इस हद तक ख़राब कर दिया कि आज आप हालात देखें। तो जिनको विरासत में हुकूमतें मिल जाती है वो फिर डंडे के ज़ोर पे काम करना पसंद करते हैं और वो समझते हैं कि हमसे बेहतर कोई नहीं है। हुकूमत की नालायकी रियासत के खाते में पड़ती है, और जब रियासत खुद को बचाने निकलती है तो फिर लोग चीखे मारते हैं, शोर मचाते हैं, हमारे साथ जुल्म हो रहा है, हमने रियासत के साथ नहीं रहना। तो जो बैरून मुल्क कश्मीरी हैं, ओवरसीज़ कश्मीरी, जो इस वक्त मेरे लिए लम्हा फिक्री हैं, पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने भी उन्होंने मुजाहरा किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, फ़ौज के खिलाफ बात भी की, और वहाँ पे बड़े जज्बाती वो लोग हैं जिनके कश्मीर के अंदर घर हैं, खुद बैरून मुल्क है, उनके अजीज़ कारब रहते हैं, तो उनको जाहिर है बाहर बैठे खबर नहीं कि एक्चुअली हालात क्या हैं। घर वाले तो यही बताते हैं ना कि हाँ चंद लोग घुस आए थे खिड़कियां दरवाजे तोड़कर, हालांकि वो जिसके पीछे आए थे, जिनको पकड़ने आए थे या जो वो एक्शन कर रहे थे, उसमें तो फिर वो कहते हैं ना हाथियों की लड़ाई में घास कुचली जाती है। जो पैरामिलिट्री फोर्स है जाहिर है कि वो पुलिस की निस्बत वहाँ के लोगों को ना जानती है, ना वो मरवत और लिहाज के कायल होते हैं, उन्हें शूट टू किल का आर्डर होता है। पुलिस
مقامی لوگوں کو جانتی ہے. پولیس اگر جاتی تو شاید انہیں پتا ہوتا کہ یہ میر صاحب کا گھر ہے, یہ خواجہ صاحب کا گھر ہے, یہ کسی اور کا گھر ہے. تو آپ ذرا ان حالات پر غور کریں جن کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہوئے ہیں. بھارت کشمیریوں کے اندر لوگوں کو پیسے دے کر وہاں پہ آزادی, خود مختاری اور حقوق کے نام پہ تحریک شروع کرا چکا ہے. وجہ کیا ہے؟ انڈیا کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ وہ پاکستان سے جنگ نہیں جیت سکتا, پاکستان کی فوج سے لڑ نہیں سکتا, پاکستان کو مار نہیں سکتا, لیکن پاکستان کو بلیڈ کر سکتا ہے. یہ کام اس نے سندھ میں کیا, یہ کام اس نے بلوچستان میں کیا, یہ کام وہ KPK میں کر رہا ہے, اور اب یہ کام اس نے آزاد کشمیر میں شروع کیا ہے. لیکن میرا شکوہ انڈیا سے نہیں ہے بلکہ ریاست کے اداروں سے ہے جو اپنے سر سے پانی گزرنے دیتے ہیں. ہم اس وقت اس فتنے کا کلا کما کیوں نہیں کرتے جب یہ پنپ رہا ہوتا ہے؟ اس وقت اس کو دودھ پلایا جاتا ہے. آپ دیکھیں یہی عوامی ایکشن کمیٹی چند روز پہلے حکومت کے ساتھ مذاکرات کی میز پہ بیٹھی تھی. حکومت کے لوگ جا کے مل رہے تھے, پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون کا ایک پورا وفد گیا. اب اس وفد میں میرے 100 کویشچن ہیں. یہ جو معاملات ہے مذاکراتی, اس کے لیے آپ کو زیرک اور سمجھدار اور سینئر قیادت چاہیے ہوتی ہے. جن لوگوں نے مذاکرات کیے, اینڈ آف دی ڈے وہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے. اس کی وجہ یہ کہ مذاکرات کرنے والی جو کمیٹی ہے وہ بنیادی طور پر ڈول فیس کے ساتھ ہے. ایک طرف وہ کہتی فوج ہماری ہے, جس طرح PTI کہتی تھی کہ فوج ہماری ہے, اور دوسری طرف فوج کے خلاف برا بھلا بھی کہنا, ان کے اوپر حملے بھی کرنا. تو یہ جو سٹائل ہے نا, یہ PTI کا سٹائل ہے. تو اب بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک کشمیری نہیں ہے جو اس وقت پاکستان کے خلاف یا فوج کے خلاف بات کریں, بلکہ یہ وہی یوتھی ہے جو اب کشمیریوں کو بھیس میں اپنا غم و غصہ اتار رہے ہیں. کبھی یہ BLA کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, کبھی یہ TTP کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, اب یہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے. میں یہ تو نہیں کہتا کشمیر انڈیا کو دے دو, اللہ نہ کرے. کشمیر کی اپنی کوئی فوج نہیں ہے کہ وہ انڈیا کا مقابلہ کر سکے, نہ ہی کشمیر کی اکانومی اتنی پاورفل ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹلی خود کو رن کر سکے. تو پاکستان ان کے حفاظت کے لیے موجود ہے, ایک بڑی طاقت آپ کے ساتھ کھڑی ہے, اور آپ اسی طاقت کے خلاف لڑنے چل پڑے ہیں. تو جس شاخ پر بیٹھتے ہیں اس کو کاٹا نہیں کرتے, لیکن اس وقت کشمیری یہی کر رہے ہیں. تو میری بیرون ملک جو پاکستانی ہے, کشمیری ہے, ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ تحمل سے کام لیں اور جوش و جذبات میں آ کر لاشیں گرانے کی باتیں کرنے کی بجائے مذاکرات کی میز پر آئیں اور اپنی قیادت کو سمجھائیں کہ بات چیت سے مسائل کو حل کریں. اگر کوئی آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کسی کا ایجنٹ ہے. میں بحیثیت پاکستانی بات کر رہا ہوں. میں نے دیکھا بہت سے لوگوں نے کشمیریوں کو سمجھانے کی کوشش کی تو کشمیری الٹا انہیں گالیاں دے رہے ہیں, اور پھر جواب میں وہ بھی کشمیری کو گالیاں دے رہے ہیں. تو یہ وہی سلسلہ ہے جو کہ ہم نے 9 مئی کے بعد دیکھا اور بہت زور و شور سے دیکھا. اور آپ غور کریں کہ PTI جیسی بڑی طاقت جو پورے پاکستان کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے, اور اوورسیز پاکستانیوں کی بڑی تعداد PTI کے ساتھ رہی ہے, ان کی آج آپ حالت دیکھیں کہ ریاست سے ٹکرانے کا کیا نتیجہ نکلا ہے. اور اب کشمیری اگر یہ سب کچھ کریں گے تو ریاست کیا انہیں سپیئر کرے گی؟ میں سب سے پہلے پاکستان کی بات کرتا ہوں, پاکستان کی ریاست کی بات کرتا ہوں. ریاست کے ادارے سب سے پہلے ہیں, اور پھر ہم آپس میں ہیں. تو آپس کے جھگڑے آپس میں طے کیے جا سکتے ہیں. جب آپ ریاست کے ساتھ معاملہ طے کرنا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر مشکل ہوتی ہے. تو اب جو 7 جون کو ہوا ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے. آپ دیکھیں آزاد کشمیر پولیس اہلکاروں پر تشدد اور لاش کی بے حرمتی کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے. وہ ویڈیو آپ دیکھیں تو آپ کا بھی خون کھول اٹھے گا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یعنی کالعدم تنظیم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے لوگوں نے راولہ کوٹ میں پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں پر منصوبہ بندی کے تحت براہ راست گولیاں چلائیں. ویڈیو میں نظر آ رہا ہے کہ پولیس اہلکار کی لاش کی بے حرمتی کی جا رہی ہے. تو ایسا کوئی پاکستانی, کوئی محب وطن شخص نہیں کر سکتا, اور نہ ہی کوئی محب وطن کشمیری کر سکتا ہے. تو احتجاج کی آڑ میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ ایکچولی تحریب کاری ہو رہی ہے. اب یہ اپنی ویڈیو جاری کر کے فوج کے حق میں بیان دے رہے ہیں کہ جی فوج ہماری ہے. اگر فوج ہماری ہے تو پھر فوج پہ گولی کیوں چلائی؟ اور پھر یہ کہنا کہ فوج نے ہمارے 300-400 بندے مار دیے, تو ان کی لاشیں کہاں ہیں؟ تو نہ لاشیں ہیں, نہ کوئی بیانیہ ہے. اور آپ پورا لائیو ان کا سٹائل دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ اسی قسم کا لاہے عمل ہے جس قسم کا لاہے عمل 9 مئی کے بعد PTI نے اپنایا تھا. حق اور باطل کی جنگ ہے, حاکم اور محکوم کی جنگ ہے. ہم نے کبھی آج بھی بحیثیت ادارہ ہم پاک فوج کو برا نہیں کہیں گے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ میں یہ نہیں کہتا کہ پورے کشمیری PTI والے یوتھی ہیں, لیکن یہ ان سے متاثر ضرور ہے
یا بہت سے لوگوں نے ان کا روپ دھار لیا ہے۔ اس کے علاوہ 2 کشمیری رہنماؤں کی ایک آڈیو لیک ہوئی ہے، جس کے بعد آپ کے لیے سمجھنا مشکل نہیں ہوگا کہ کشمیر میں ایکچولی کیا سازش چل رہی ہے۔ جب تک ایک بڑے پیمانے تے اتھے لڑائی نہیں سٹارٹ ہوندی، میں تینوں کھل کے گل دس رہا، اس وقت تک میرپور اور مظفر آباد کوئی نہیں کر رکھتا، ذہن کیا طریقے نال کر، پھر طریقے نہ کر، لیکن یہ دیکھ لے کہ اتنے ٹروپس کتنی ہیں، اتنا ٹروپس ہیں یا نہیں ہیں، نہ راتی آئی ہیں، نہ راتی پھرنے رہے، نہ ہمارے پر تقریباً 10 منٹ ڈرون پھرنے رہے صبح تک۔ پہلے چیک کرو ادھر رکھی کرو کہ اتنا کتنے لوگ ہیں، کس پوزیشن میں سول کپڑے چین کس طرح ہیں، پھر پروگرام کا فیصلہ کریں، اس طرح جذبات اتنا کریں فیصلہ۔ میں یہی کہہ رہا نا کہ یہ ڈیپینڈ کس اوپر کرتا ہے جتنے ڈیڈ باڈی پئی۔ کشمیری ہمارے بھائی ہیں اور ہم نے شروع دن سے کشمیر کو اپنا ایک کور ایشو ڈکلیئر کیا ہوا ہے۔ انڈیا سے کشمیر کی وجہ سے ہماری کئی جنگیں ہو چکی ہیں، اور اب کشمیر کے لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ان کا گزارا نہیں ہے اور وہ انڈیپینڈنٹ ہے، ان کے بازو میں اتنا دم خم ہے کہ وہ دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہیں، تو 100 بسم اللہ۔ لیکن اس کے لیے آپ اپنی پارلیمنٹ اور اپنے آئین اور قانون کو تو مقدم رکھیں، وہاں پہ الیکشن ہونا ہے، اس میں حصہ لیں اور جیت جائے۔ ابھی گلگت بلتستان میں الیکشن ہوا ہے تو کیا وہاں پہ مسلم لیگ نون کلین سویپ کر گئی ہے؟ جس کی حکومت تھی وہاں پہ پیپلز پارٹی جیت گئی ہے، تو آزاد کشمیر میں کیا عوامی ایکشن کمیٹی نہیں جیت سکتی؟ لیکن چونکہ یہ مسلح افراد ہیں اور مسلح افراد جو ہے وہ زیادہ تر لوگوں پر حاوی ہوتے ہیں۔ اب بلوچستان میں چند سو لوگ جو ہے وہ BLA کا حصہ ہیں اور پورا بلوچستان انہوں نے آکوپائی کیا ہوا ہے۔ TDP میں چند سو لوگ ہیں اور KPK کا ایک بڑا حصہ انہیں بھتا دیتا ہے۔ تو دہشت گردوں کے پاس چونکہ اسلحہ ہوتا ہے تو بندوق کے زور پہ کچھ بھی کیا جا سکتا ہے۔ ایسے ہی تحریک اگر آزاد کشمیر کے اندر چلے گی تو پھر وہاں پہ وہی ری ایکشن آئے گا جو KPK میں آتا ہے، جو بلوچستان میں آتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ کشمیریوں کو عقل سے ہوش سے کام لینا چاہیے، اور یہ جو یوتھیا بیانیاں نا کہ 400 لاشیں گر گئیں، جیسے انہوں نے کہا 26 نومبر ہو گیا اور ہمارے 300 لوگ مارے گئے، اور کہنے والا کون تھا؟ لطیف کوسا ایڈوکیٹ، نہ 3 میں نہ 13 میں، نہ وہ جلوس میں تھا نہ پتا تھا، اس نے بیان داغ دیا اور پوری PTI نے کہنا شروع کر دیا ہماری اتنی لاشیں گری ہیں۔ لیکن کیا 300 لاشیں گری تھی؟ آج تک کوئی ثابت کر سکا ہے؟ اور آج تک کسی نے لاشیں دکھائی ہیں؟ اور پھر یہ خود مانے کہ نہیں یہ سب جھوٹ تھا۔ تو ایسا ہی جھوٹ راولا کوٹ کے حوالے سے بھی سامنے لایا جا رہا۔ اب راولا کوٹ کے واقعے کے بعد آپ دیکھیں کہ وہاں پہ زندگی نارمل ہے، کم از کم جو پیر کا دن ہے بڑا نارمل گزرا ہے۔ اب 9 جون کو انہوں نے لانگ مارچ کرنا ہے، لیکن مجھے خدشہ یہ ہے کہ ریاست ان سے آہنی ہاتھ سے نمٹنے کا فیصلہ کر چکی ہے، اور جو کچھ انہوں نے کر دیا اس نے ریاست کو مجبور کر دیا کہ ان کے ساتھ بالکل نرمی نہ برتی جائے۔ وہ میری خواہش یہ ہے کہ اس معاملے کو کسی نہ کسی طریقے سے ڈپلومیسی سے، مذاکرات سے، بات چیت سے حل کیا جانا چاہیے۔ وہ بہت سے لوگ میرے اس موقف کو نہیں مانیں گے، کیونکہ ہمارے ہاں زیادہ تر لوگوں کا جو رجحان ہے وہ یہ ہے کہ سب کا جو علاج ہے وہ ڈنڈا ہے، اور ہم نے دیکھا بھی جہاں جہاں ڈنڈا چلتا ہے کم از کم علاج تو ہو ہی جاتا ہے۔ اگلی خبر ایران اور اسرائیل کے حوالے سے ہے۔ کچھ ہی دیر پہلے ایران اور اسرائیل نے ایک دوسرے کے خلاف حملے نہ کرنے کا اعلان کیا، سیز فائر کا اعلان کیا، لیکن ابھی خبر یہ ہے کہ لبنان میں اسرائیلی فوجیوں کے قریب ایک پروجیکٹائل گرا ہے، اور اسرائیلی فوج نے ٹیلی گرام پر ایک اسٹیٹمنٹ میں کہا کہ حملے کے باعث شمالی اسرائیل میں سرحد کے قریب زرعیت کے علاقے میں سائرن بجے ہوئے، لیکن کسی کے زخمی یا ہلاک ہونے کی اطلاع نہیں ملی۔ اس سے پہلے ایران نے اسرائیل کے خلاف اپنی فوجی کارروائی ختم کرنے کا اعلان کیا، اور اسرائیل نے ٹرمپ کے کہنے پر ایران کے خلاف حملے بند کرنے کا اعلان کیا۔ تو دونوں نے سیز فائر کر لیا ہے، اور وجہ امریکہ ہے، لیکن ایران نے یہ کہا ہے کہ اگر اسرائیل لبنان پر اپنے حملے دوبارہ شروع کرتا ہے تو اس کا پہلے سے زیادہ سخت جواب دیا جائے گا۔ دوسروں اسرائیل بھی کہتا ہے کہ اگر ایران دوبارہ حملہ یا فائرنگ نہیں کرتا تو اس کے خلاف مزید کارروائی نہیں کی جائے گی، مگر لبنان کے خلاف وہ کارروائی جاری رکھے گا۔ تو امریکہ، چین، برطانیہ، پاکستان سبھی ایران اور اسرائیل سے کہہ رہے تھے کہ وہ فوری طور پر حملے بند کرے، اور ٹرمپ نے اسرائیل کو واضح طور پر بتا دیا تھا کہ اگر اسرائیل ایران کے خلاف جنگ جاری رکھتا ہے تو ایران کے خلاف حملوں میں امریکہ اس کا ساتھ نہیں دے گا۔ اسرائیلی ذرائع کے مطابق بنیامین نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان پیر کے روز ٹیلی فونک گفتگو بھی ہوئی ہے، اور یہ گفتگو اس وقت ہوئی جب ایران نے اس بات کا اشارہ دیا کہ اگر
اسرائیل لبنان میں حزب اللہ کے خلاف اپنی کارروائیاں روک دے تو ایران اسرائیل پر حملے بند کر سکتا ہے۔ اس سے پہلے ایران نے اسرائیل کے اوپر میزائل مارے تھے اور اسرائیل نے ایران کی تنصیبات کے اوپر اٹیک کیا جس میں 15 لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ایرانی فوج کے مرکزی کمانڈ ہیڈ کوارٹر خاتم الانبیاء کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ اسرائیل کے خلاف جو حملہ کیا گیا وہ علامتی تھا، وارننگ تھی، لیکن اب وہ کوئی مزید کارروائی نہیں کرے گا۔ اور اس اعلان کے بعد بھی اسرائیل کی طرف سے اٹیک کیا گیا۔ خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹر کی جانب سے کہا گیا کہ ایرانی مسلح افواج نے جنوبی لبنان اور بیروت کے جنوبی علاقے الزاہیہ پر دوسرے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے ٹیلی ویژن پر اپنی قوم سے خطاب کیا اور کہا کہ ہم نے تہران کو ان کے حملوں کا جواب دے دیا ہے اور اس لیے ہم نے حملے کیے کہ انہوں نے اسرائیل پر پہلے حملے کیے ہیں، اب اگر دوبارہ ایران نے حملے کیے تو اس کا سخت جواب دیا جائے گا۔ تو اب فی الحال دونوں طرف سیز فائر ہے، مگر یورپی یونین نے ایران سے متعلق نئی پابندیوں کا اعلان کر دیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق یورپی یونین نے پاسداران انقلاب کے ایک یونٹ اور 2 ایرانی شخصیات پر پابندیاں عائد کی ہیں۔ یہ پابندیاں ہرمز میں بین الاقوامی بحری آمد و رفت کو خطرے میں ڈالنے کے الزامات کے تحت لگائی گئی ہے۔ پاسداران انقلاب نیوی کی ہرمزگان کمان کو بھی پابندیوں کی فہرست میں شامل کیا گیا، جبکہ تیل اور گیس کے شعبے سے وابستہ افراد کو بھی لسٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ 2 ایرانی شخصیات اکبر زادہ اور حمید حسینی بھی یورپی یونین کی پابندیوں کی زد میں آ گئے ہیں۔ یورپی یونین کا موقف یہ کہ ایران نے آبن ہرمز میں بحری آمد و رفت کو محدود کرنے کی کوشش کی، جس سے عالمی تجارت اور توانائی کی ترسیل کے حوالے سے خدشات میں اضافہ ہو، تو یہ پابندیاں اس لیے لگائی گئی ہیں۔ اگلی خبر بجٹ کے حوالے سے اور گلگت بلتستان الیکشن کے حوالے سے ہے۔ گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی نے زبردست کامیابی حاصل کی ہے اور اب تک کے نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی 10 سیٹوں پر کامیاب ہوئی ہے اور 24 میں سے 21 نشستوں کے نتائج آ چکے ہیں۔ 3 نشستوں کے اوپر تنازع ہے، جن میں استور 13، دیامیر 18 اور دیامیر 4 شامل ہے۔ 2 حلقوں میں دوبارہ گنتی کی درخواست دی گئی ہے، جن میں دیامیر 18 اور دیامیر 4 ہے۔ پولنگ کے بعد جو غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں ان کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی نے 10 سیٹیں حاصل کی ہیں اور مسلم لیگ نون کے پاس 6 سیٹیں ہیں اور آزاد امیدواروں کی تعداد 6 ہے اور 1 نشست جو ہے وہ مجلس وحدت مسلمین نے جیتی ہے۔ ان میں سے 2 نشستوں پر ری کاؤنٹنگ جو ہے وہ ہو رہی ہے، تو یہ نشستیں اب کاؤنٹ نہیں کی جائیں گی۔ تو اس ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی کے پاس ابھی بھی 9 نشستیں ہیں اور مسلم لیگ نون کے پاس 5، جبکہ آزاد امیدواروں کی تعداد 6 ہے۔ لیکن اندازہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی 10 سیٹوں کے ساتھ پہلی پوزیشن پہ ہے اور مسلم لیگ نون کو 7 نشستیں مل گئی ہیں یا مل رہی ہیں۔ 5 تو ان کے پاس ڈکلیئرڈ ہے، 2 کے اوپر ابھی فیصلہ رکا ہوا ہے اور مجلس وحدت مسلمین 1 سیٹ جیت چکی ہے۔ اور علیم خان کی جماعت استحکام پاکستان پارٹی کے حاجی گلبر خان نے دوبارہ کاؤنٹنگ کی درخواست دی ہے۔ یہاں پر جو ان کا مقابلہ پیپلز پارٹی سے ہی ہے، تو حاجی گلبر خان جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں اور وہاں پہ اچھی خاصی انویسٹمنٹ کی علیم خان صاحب نے اور آئی پی پی نے وہاں پہ اچھے خاصے ووٹ بھی لیے ہیں۔ پی ٹی آئی کلیم کر رہی ہے کہ انہوں نے 18 سیٹیں جیتی ہیں، لیکن پی ٹی آئی چونکہ اس الیکشن میں پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے الیکشن ہی لڑی، تو جو بھی آزاد امیدوار وہاں پہ کھڑا ہوا یا جیتا ہے، پی ٹی آئی کلیم کر رہی ہے کہ یہ دراصل پی ٹی آئی کے لوگ ہیں اور یہ الیکشن پی ٹی آئی جیت رہی ہے۔ پی ٹی آئی کو وہاں پہ جلسے کا موقع نہیں دیا گیا۔ پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہے گور خان، انہوں نے اعلان کیا کہ جس دن تقریب خلع برداری ہوگی اس دن وہ یوم سیاہ منائیں گے۔ تو پی ٹی آئی نے ایک مرتبہ پھر دھاندلی کا شور مچایا۔ پیپلز پارٹی الیکشن سے پہلے دھاندلی کا شور مچا رہی تھی اور دیکھا جائے تو مسلم لیگ نون، جن کے بارے میں یہ تصور تھا کہ وہاں پہ کلین سویپ کریں گے، لیڈ لیں گے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک کانٹے کا مقابلہ ہے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان، اور دوسرا یہ کہ وہاں پہ گورنر بھی پیپلز پارٹی کا ہے، مسلم لیگ نون کی تو وہاں پہ حکومت بھی نہیں تھی۔ لیکن اس کے باوجود وہاں پہ الیکشن میں کوئی بہت زیادہ گڑبڑ نہیں ہوئی جو میری اطلاعات ہے، لیکن چونکہ جو ہارتا ہے وہ کہتا ہے دھاندلی ہوئی۔ آپ پیپلز پارٹی کبھی نہیں کہے گی دھاندلی ہوئی، کیونکہ وہ جیت چکے ہیں۔ اسلام آباد میں خبریں زیر گردش ہے کہ پیپلز پارٹی نے حکومت سے کوئی بڑی ڈیل کر لی ہے اور گلگت بلتستان کی حکومت انہیں تحفے میں دی گئی ہے۔ ان کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا ہے، پیپلز پارٹی ناراض تھی، بلاول بھٹو شدید ناراض تھے، تو اب کھلونے دے کر بہلایا گیا ہوں، کیونکہ لڑائی چل رہی ہے
NFC वार्ड के ऊपर, 18वीं तरमीम के ऊपर और 28वीं तरमीम के ऊपर, और अब बजट रुक गया है। कल मैंने आपको खबर दी थी कि सदर से मुलाकात तय थी प्राइम मिनिस्टर की, लेकिन बाद में कैंसिल हो गई, लेकिन आज वो मुलाकात हो गई है क्योंकि चीज़ें बड़ी तेज़ी से तब्दील हुई हैं और ईवान सदर की जानिब से प्राइम मिनिस्टर हाउस रब्ता किया गया है। अपील पार्टी को खदशा ये था कि गिलगित बल्तिस्तान में वो हार जाएंगे, उनको हरा दिया जाएगा, खुटे लाइन लगा दिया जाएगा, तो मुस्लिम लीग नून के साथ उनके मामला ज़्यादा बेहतर नहीं रहेंगे। अब थोड़ी सी ज़रा आप गौर करें कि जरदारी साहब ने 28वीं तरमीम नहीं होने दी। बहुत से जो सियासी पंडित हैं वो कह रहे थे कि जून में अगर हुकूमत तरमीम लाने में नाकाम हुई तो ये मामला 2027 के बजट तक चला जाएगा, क्योंकि फिर उसी हिसाब से फंड्स की एलोकेशन होगी। तो अब फैसला ये किया गया कि बजट जो है वो 10 जून को नहीं आएगा, लेकिन जो फंड्स के मामला आते हैं उनके ऊपर गुफ्तगू शुरू हो गई है। 1700 अरब के फंड सूबों में किस तनासब से तकसीम किए जाएंगे, इसके ऊपर पीपल पार्टी और नून लीग की जो तकनीकी कमेटियां हैं वो आपस में मुशावरत करेंगी। ये आज कमेटियां बैठेंगी। वैसे पंजाब ने इस बात पर शदीद रद्दअमल दिया है और पंजाब ने कहा अगर NFC वार्ड में कटौती हुई तो हम उस पर शदीद एतराज़ करेंगे, जबकि पंजाब सबसे ज़्यादा ये बात कर रहा था कि NFC वार्ड में कटौती की जाए क्योंकि सूबों को ज़्यादा हिस्सा जाता है, वफाक के पास कम आता है, जबकि वफाक की जिम्मेदारियाँ ज़्यादा है। सूबों के पास जो महकमे हैं उनकी कारकर्दगी अच्छी नहीं, वापस दिए जाए। इम्कान इस बात का ये है कि बगैर 18वीं तरमीम को छेड़े या 28वीं तरमीम लाए NFC वार्ड में कुछ हिस्सा वफाक के लिए छोड़ दिया जाए और वफाक के फंड में इजाफा किया जाए। तो ऐसा टेक्निकल तरीके से एडजस्ट करने के लिए तकनीकी कमेटियां बनाई गई, वरना तकनीकी कमेटियों की जरूरत नहीं थी। तो 24 में से 16 सीटें पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून के पास है, बाकी की सीटें आज़ाद उम्मीदवारों के पास हैं और मजलिस वाहिद मुस्लिमीन के पास है। अब आज़ाद उम्मीदवारों के पास ये मौका है कि वो हुकूमत में शामिल हो जाएं, और अगर वो PTI के हैं तो फिर अपोजिशन में जा बैठें, तो वहाँ पे एक मजबूत अपोजिशन होगी तो काम भी ज़रा सही तरीके से चलेगा। इसके अलावा खबर ये कि पुलिस ने अवामी एक्शन कमेटी से ताल्लुक़ के इल्ज़ाम में अब तक 91 अफराद को गिरफ़्तार किया है, लेकिन इनमें कोई बड़ा लीडर शामिल नहीं है। इनसे भारी मिकदार में असला, डंडे और दीगर सामान बरामद हुआ है। और रियासत का एक प्रॉब्लम ये भी है कि वो जब ऐसे इंतशारियों को पकड़ती है तो फिर उनकी वीडियो बनवा के उनसे कन्फेस करा के उन्हें छोड़ देती है। मेरा नाम अमन शहजाद है, मैं चिकोठी का रहने वाला हूँ। मैं अवामी एक्शन कमेटी वाले नाल रावला कोर्ट आया से उन्हें CMA हमला किया और नाल पुलिस वाले ने भी हमला किया, तो ये जो भी उन्हें किया गलत किया, लिहाजा है कि असं हूँ इनका साथ ना देने, असं सारी जात तक वापस ग्रां जाने हैं। लेकिन ऐसी वीडियो जारी करने का फ़ायदा नहीं है। इंतशारियों को जब तक आप हतमी अंजाम तक नहीं पहुँचाएंगे ये फितरा कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता। अब तक के लिए इतनी आपसे मुलाकात होती है अगले व्लॉग में। अपने गिरद बहुत ख्याल रखिए।